بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہمارا یہ پروگرام زنا اور اس کی خطرناکی، اس موضوع سے متعلق آج کی اس نشست میں جو باتیں آپ کے سامنے لائی جا رہی ہیں وہ یہ، یہ جو زنا ہے اور زنا تک پہنچانے والے جو اسباب ہیں، اس سے بچنے کے لیے جو راستے اور جو اسباب اور جو طریقے بیان کیے گئے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے جائیں گے انشاءاللہ، کہ ایک مسلمان، ایک مومن بالخصوص کس طرح سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، کس طرح سے اپنے دامن کو صاف رکھے، اپنی جوانی کو بے عیب بنائے، اپنی جوانی پر کوئی آنچ آنے نہ دے. اس لیے کہ انسان جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس معاملے میں اپنے آپ میں ملامت کرتا ہے، افسوس کرتا ہے، پچھتاوا اسے ہوتا ہے، اور ایک طرح سے وہ دوسروں کو نصیحت کرنے والا بن جاتا ہے کہ مجھے ایسے اور ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، بہرحال میں نے اور ایسے کر لیا ہے، آپ ایسا کام نہ کریں. لیکن اپنی جوانی کو بچا کے رکھیں، اپنی جوانی کو بے عیب بنائیں، اپنی جوانی میں کسی طرح کا آنچ آنے نہ دیں، اپنی جوانی کو داغدار نہ بنائیں. ہم چاہیں اسکول میں ہوں، کالج میں ہوں، کاروبار میں ہوں، آفس میں رہتے ہوں، ہم ہماری زندگی کی خود حفاظت کریں، ہم ہماری زندگی کی نگرانی کریں. اس کے کیا اسباب ہیں، اس کے کیا طریقے ہیں، کچھ باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی انشاءاللہ. اس لیے کہ آدمی جہاں بھی رہے اپنے آپ کی حفاظت کرے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پناہ مانگے اور اللہ کی پناہ میں اپنے آپ کو رکھیں، اپنی دین اور اپنے ایمان کی حفاظت کرے، اپنے اخلاق کی حفاظت کریں. وہ کاروبار کرتا ہوں، اپنے دامن کو بچا کے رکھے، وہ آفس میں جاتا ہوں، اپنے دامن کو بچا کے رکھے، اپنی نظروں کی حفاظت کرے. حقیقت میں ہمارے اس معاشرے میں اللہ کے ولی کے نام پر غلط غلط اصول بنائے گئے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے جو اولیاء ہیں ان کی صفات بتلاتے ہوئے فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. یعنی وہ اللہ کے بندے جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں، وہ بہرحال وہ جہاں بھی ہوں، وہ جس حالت میں بھی ہوں، وہ جس میدان میں بھی ہوں، لیکن اللہ پر ان کا ایمان ہے اور اپنے دامن کو انہوں نے داغدار ہونے سے بچائے رکھا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بتلائے ہوئے حلال اور حرام میں تمیز کر لیتا ہے، پھر تو وہ اللہ رب العالمین کا ولی ہے. مسجد کا کونا پکڑنے والا ہی اللہ کا ولی، یا کسی چار دیواری میں بیٹھنے والا ہی ایسا ہے؟ یہ معاشرے کا بن بنایا اصول ہے. جبکہ انسان کو باہر نکلنا ہی پڑتا ہے، کاروبار میں جانا ہی پڑتا ہے، اسے کالج اور اسکول کی زندگی گزارنی ہی پڑتی ہے، اسے نوکری کرنے کے لیے آفس جانا ہی پڑتا ہے، اسے ہزاروں مسائل سامنے آتے ہیں، ہزاروں طرح کے آزمائشوں کا اسے سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے باوجود بھی وہ اپنے اندر کنٹرول کرنے والی طبیعت رکھتا ہے، وہ قابو پاتا ہے اپنے نفس پہ اور اپنی نگاہوں پہ کنٹرول کرتا ہے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، اپنی زبان کی حفاظت کرتا ہے، کسی اجنبی عورت سے تنہائی میں رہنے سے وہ اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے. پھر تو حقیقت میں وہ رب العالمین کا ولی ہے. وہ کون سی چیز ہے جو اسے اللہ رب العالمین کی ولایت سے نکالتی ہو؟ وہ حقیقت میں رب العالمین کا ولی ہی ہے. تو بہرحال اس معاملے میں بہت ہی زیادہ چوکنا اور باخبر رہنے کی ضرورت ہے. کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے بتلاؤں گا کہ کس اعتبار سے ہم اپنی ذات کی، اپنے نفس کی حفاظت کر سکتے ہیں. اس میں کوئی دیکھ رہا ہو، کوئی نہیں دیکھ رہا ہو، کہیں ہمارے لیے کیمرہ لگا ہو، کہیں نہیں لگا ہو، اس کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں. ہم اپنے نفس کی خود حفاظت کریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. انسان کی نظروں سے ہم بچ سکتے ہیں، انسان جو کیمرے نصب کرتا ہے اس سے ہم اپنی ذات کو بچا کر کے کوئی گناہ کر لے سکتے ہیں. لیکن رب العالمین جلوت میں ہو، خلوت میں ہو، تنہائی میں ہو، لوگوں کے سامنے ہو، حتیٰ کہ دل میں پیدا ہونے والے وسوسے ہوں، ہماری آنکھ سے ہونے والی خیانت ہو، رب العالمین تو اس کو جانتا ہے. اس معاملے میں جو اصول میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ ایک سورے سے بنائے گئے ہیں. قرآن مجید میں ایک سورہ ہے جسے ہم سورۃ النور کہتے ہیں. سورۃ النور، النور کے معنی روشنی. اللہ رب العالمین نے اس سورے کے اندر کچھ ایسے اصول بتلائے ہیں کہ جن اصول کو اپنا کر کے ہم ہماری زندگی کی حفاظت کر سکتے ہیں، زنا اور زنا تک پہنچانے والے جو اسباب ہیں ہم ان سے بھی بچ سکتے ہیں، اس معاملے میں ہمارا دامن پاک رہ سکتا ہے. سورہ نور کو دیکھیں آپ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینے کو آئے تو مدینے کے ابتدائی دنوں میں یہ سورہ نازل ہوئی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورہ کے ابتدا میں فرمایا، سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون. ناظرین اکرام، اس سورہ سے متعلق جو پانچ اصول میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، یہ دراصل سعودی عربیہ میں جامعۃ الامام محمد ابن سعود ایک عظیم یونیورسٹی ہے، سعودی عربیہ کی راجدھانی ریاض میں واقع ہے.
وہاں کے ایک پروفیسر ہیں شیخ عصام ابن صالح العوید حفظہ اللہ، انہوں نے سورہ نور کی اس تفسیر میں جو پانچ اصول جو انہوں نے بتلائے ہیں اسی کے روشنی میں میں آپ سے گفتگو کروں گا. اللہ رب العالمین نے اس سورے سے متعلق کہا کہ سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها آیات بینات لعلکم تذکرون. اس سورے کا تعارف کراتے ہوئے رب العالمین نے کہا کہ اس سورے میں اللہ تعالیٰ نے جو احکام جو باتیں ارشاد فرمائی ہیں بہت ہی واضح اور بالکل صاف صاف انداز میں. ویسے تو پورا قرآن تبیانا لکل شیء، سورہ نحل میں اللہ نے کہا کہ قرآن مجید کل کا کل اپنے پیغام میں واضح ہے. لیکن سورہ نور کی جو میں بات کر رہا ہوں، اس سورے کے اندر جو اصول بتلائے گئے ہیں کہ ایک مسلمان اپنی حفاظت کیسے کرے، کیسے اپنے آپ کو پاک دامن بنائے، اس کے لیے اللہ رب العالمین نے جو اصول بتلائے ہیں وہ بھی اپنے آپ میں بالکل واضح واضح ہیں. اللہ رب العالمین نے سورہ نور میں ایک اور جگہ پر فرمایا وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ. اس طرح سے ایک سے دو تین جگہ پر اللہ رب العالمین نے تکرار کے ساتھ یہ بات کہی ہے کہ ہم نے بالکل واضح واضح باتیں بیان فرمائی ہیں. سورہ نور میں زنا سے کیسے بچا جائے، زنا کرنے والوں کے سلسلے میں کیا سزائیں ہیں، دنیا میں کیا سزا ہے، آخرت میں کیا سزا ہے، اور زنا اور اس کے اسباب سے کیسے بچنا چاہیے، بہت تفصیل سے روشنی ڈالی گئی ہے. میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں انشاءاللہ، لیکن اس سورے کا تعارف تو ہو جائے. یہ سورہ ایک مدنی سورہ ہے. اس سورے سے متعلق امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہم بالخصوص اس کا اہتمام فرمایا کرتے تھے کہ خاص کر عورتوں کو اس سورے کی تعلیم دیا کروں. اس سورے سے متعلق اللہ رب العالمین نے جو باتیں بیان فرمائی ہیں میں ایک ایک کر کے آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. یہ پانچ جو اصول ہیں، جن اصول کو اختیار کر کے زنا بلکہ زنا تک پہنچانے والے جو اسباب ہیں، بہت سارے اسباب ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور بھی بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں. ان اسباب سے بچنے کے لیے جو سب سے پہلا اصول ہے وہ یہ ہے کہ اپنی اس بات کی نگرانی کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ رب العالمین کے علم کے دائرے میں ہم ہیں، ہم جہاں کہیں بھی ہوں. یہ پہلا اصول ہے ناظرین اکرام، اس اصول سے سودا نہ کریں. یہ سب سے بہترین اور سب سے پہلا اصول ہے کہ ہم خود اپنی نگرانی کریں. ہمارے ماں باپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارے استاذ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارے سرپرست یا کوئی اور انسان ہمیں دیکھ رہا ہے، کہیں کیمرہ لگا ہوا ہے، ان سے ہمیں کیا لینا دینا ہے. ہم کو تو بس یہ دیکھنا چاہیے کہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا بہت سارے مقامات پر واللہ علیم بما يفعلون، وہ کیا کچھ کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے، وہ اللہ کے علم میں ہے. یہ تو بہت سارے سورتوں میں ہیں، لیکن بالخصوص اس سورے میں جو سورۃ النور ہے، جس میں زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں، ان کی صفات اور ان کی سزائیں، اس کو جو اللہ رب العالمین نے بڑی تفصیل سے بتلایا ہے، اس اکیلے ایک سورت کے اندر اللہ رب العالمین نے کئی مقامات پر، کم و بیش 10 مقامات پر رب العالمین نے اپنے صفت علیم، اپنے صفت علم اور اپنے اسماء حسنہ میں سے العلیم کا ذکر فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا واللہ سمیع علیم، واللہ علیم حکیم، واللہ علیم بما يفعلون، واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون. ناظرین کرام، میں جس سورے سے متعلق گفتگو کر رہا تھا سورۃ النور، اور اس کے حوالے سے جو بتا رہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ایک سورے کے اندر کئی مقامات پر اپنے اسماء حسنہ میں سے العلیم اور اپنی صفت علم کا بار بار اللہ نے حوالہ دیا تاکہ اپنا مراقبہ کر لیں، تاکہ ان کے دل میں یہ بات آئے کہ رب العالمین انہیں دیکھ رہا ہے اور ان سے متعلق جان رہا ہے اور ان کے دل میں پیدا ہونے والے وسوسوں سے بھی وہ جانتا ہے. اس سورے کا اختتام ہی جس آیت کریمہ پر ہوا، اللہ رب العالمین نے فرمایا الا ان للہ ما فی السماوات والارض قد یعلم ما انتم علی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کی جو پوزیشن ہے، انسان کی جو حالت ہے، اور انسان میں جو تبدل اور تغیر والی جو بات ہے، لمحہ بلمحہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ کیا سوچ رہا ہے، وہ کہاں دیکھ رہا ہے، اس کی حرکتیں کیا ہیں، وہ کس سے ملتا جلتا ہے، وہ کہاں آتا جاتا ہے، اس کی عبادتیں، اس کی دنیاوی زندگی، اس کے سارے معاملات سے رب العالمین واقف ہیں. وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ فَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا. اور انسان جب اللہ رب العالمین کی طرف لوٹ کر کے جاتا ہے تو پھر اس کے متعلق پوری طرح سے اللہ رب العالمین اسے خبر دیتا ہے. اسی لیے رب العالمین نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے کہا، گرچہ کہ یہ بات سب لوگوں کے لیے ہے، اللہ رب العالمین نے سورۃ الشعراء میں ارشاد فرمایا وتوکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین انه هو السمیع العلیم. کہ ہماری جو عبادتیں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اولاً کہا گیا الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، اور آخر میں بس اسی کا ذکر فرمایا انه هو السمیع العلیم. تو ناظرین اکرام، یہ اپنا ذاتی مراقبہ، اپنی ذاتی نگرانی، یہ سب سے اہم چیز ہوتی ہے. اس میں آدمی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو دکھلاوے کے لیے
یا کسی سے ڈر کر کے کوئی کام چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا ہے بلکہ اپنا ذاتی مراقبہ کریں، ذاتی نگرانی کریں، ایسے میں یہ سب سے پہلی بات ہے۔ اس میں کسی کے دیکھنے دکھانے کی بات ہی نہیں آتی ہے، وہ کرے گا خالص اللہ کے لیے، وہ کسی کام کو چھوڑے گا صرف رب العالمین کی خاطر۔ تو اس اعتبار سے یہ بنیادی طور پر پہلا اصول ہے۔ اس طرح کے اور بھی اصول اس سورے کے اندر بتلائے گئے ہیں۔ ایک اصول یہ بھی بتلایا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زنا کو جو حرام قرار دیا ہے یا زنا تک پہنچنے والے جو اسباب ہیں جن کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے، وہ ایسا نہیں ہے کہ انسانیت پر تھوپنے والی بات ہے، بس یہ کہ اللہ کا آرڈر ہے اور مان جائیں، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ پر اس کی تعلیل کی، اس حکم کی وضاحت کی ہے کہ اللہ نے یہ حرام قرار دیا ہے تو کیوں، اللہ نے اس کو منع کیا ہے تو کیوں۔ اللہ رب العالمین نے بہت ہی تفصیل کے ساتھ اس کی وجوہات بھی اللہ نے بتلائی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا اس سورے کی ابتدا میں، سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها آیات بینات، آخر میں اللہ نے اس کی وجہ بتلائی، لعلکم تذکرون۔ اس معاملے میں نصیحت حاصل کرنا یا اس معاملے میں آگاہی حاصل کرنا یا اس معاملے میں اپنے اندر کے شعور کو جگانا اور اپنی عقل کا استعمال کرنا اور یہ دیکھنا کہ کیوں غلط ہے، اس کا انجام کیا ہونے والا ہے، اس سے آگاہ ہو جائیں، اس سے واقف ہو جائیں، گویا کہ ایک طرح سے ٹھہراؤ یہ چیز پیدا کر دیتی ہے۔ انسان کے اندر اللہ رب العالمین نے جو قوت عطا کی ہے علم کی روشنی میں، صلاحیتوں کی روشنی میں، اسی لیے جو لوگ زنا میں ملوث ہوتے ہیں، جو لوگ اس کام کے عادی ہوتے ہیں، ایک طرح کا وہ بھی ایک نشہ ہوتا ہے، شراب کی طرح اس چیز کا بھی ایک نشہ ہوتا ہے، آدمی سمجھنے کے موڈ میں نہیں ہوتا ہے، وہ بیٹھتا ہے تو وہ علمی مجلس میں، وہ دینی مجلس میں بیٹھنے کا گوارا نہیں کرتا ہے، وہ سننے کی طبیعت اس کی نہیں ہوتی ہے، وہ اس کے لیے دل برداشتہ ہو جاتا ہے، اس کے لیے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن رب العالمین نے فرمایا کہ لعلکم تذکرون، یہ آگاہی حاصل کرنا چاہیے، یہ معلومات لینے چاہیے کہ اللہ نے اسے حرام جو قرار دیا ہے اس میں علتیں کیا ہیں، اس میں اسباب کیا، وجوہات کیا ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، اس کے بعد اس کی وجہ بتلائی اللہ نے، ذلک ازکی لہم، اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ ہمارے لیے، مردوں کے لیے، خواتین ہو تو ان کے لیے، ان کے نفس کے تزکیے کے لیے یہ سب سے بہترین چیز ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس پورے سورے کے اندر جگہ جگہ پر اس کی بہت ساری وجوہات اللہ نے بتلائیں۔ وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اللہ رب العالمین نے کہا اگر تم اطاعت کر لو تو تم ہدایت پر آ جاؤ گی، تو گویا کہ اس کی ایک وجہ ہی، یعنی گویا کہ معنی یہ نکلا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس معاملے میں انسان کو صرف ایک حکم نہیں دیا بلکہ آگے اس کے کچھ اسباب بھی بتلائے، اس کی تعلیلات اللہ نے کی، اس کی توضیح رب العالمین نے کی، اس کی وضاحت فرمائی کہ آپ کے لیے حرام اللہ نے قرار دیا تو اس میں معاشرے کے لیے کون سے اصول ہیں، معاشرے کے استحکام کے لیے اس میں کیا ضروری ہے، تاکہ انسان سمجھے اور خود ذاتی طور پر فیصلہ لے واقعی یہ خراب ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کا یہ جو انداز ہے قرآن مجید میں، آپ دیکھیے جو بھی آیتیں ہیں احکام سے متعلق، عوامر سے متعلق، نواہی سے متعلق، ان آیتوں کے اختتام میں کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون، کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تعقلون، اس طرح کی بے شمار آیتیں ہیں جو آیتوں کا اختتام ہے، ہم نے آیتیں واضح واضح کر کے بیان کی تاکہ تم عقل سے کام لو، تاکہ تم تفکر سے کام لو، چاروں اس کے پہلو پر غور کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عملی مثال بھی اس تعلق سے ہمیں ملتی ہے، ایک حدیث مبارکہ جو بڑی طویل حدیث ہے، جسے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں لے کر آئے ہیں، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس طویل حدیث مبارکہ کو سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی پہلی جلد میں اس کو آپ نے صحیح قرار دیا ہے۔ ناظرین اکرام، اس حدیث پہ آپ غور کیجئے، ملاحظہ فرمائیں، آپ علی الصلاۃ والسلام سے ایک صحابی رسول نے زنا کی اجازت مانگی، آپ نے کیسے ان سے مکالمہ کیا، کیسے بات چیت کی، گفتگو کے دوران آپ نے کس کس طرح سے ان کے سامنے باتیں رکھیں، گویا کہ آپ نے ایک بارگی، ایک حکم میں، ایک ہی بات میں یہ حرام ہے کہہ دے تو بات صاف ہو جاتی، نبی کا حکم ہے اور صحابی صحابی ہیں، آپ اسے تسلیم کر لیتے، آپ اسے مان جاتے۔ صحابہ کا وہ مزاج تھا، صحابہ کی ایسی طبیعت بن گئی تھی بإذن اللہ۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس کے باوجود بھی صحابی رسول جو کہ ایک طرح سے اپنی جذبات پہ قابو نہیں پا رہے تھے اور زنا کی اجازت مانگی انہوں نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں آپ سے گفتگو فرمائی وہ گفتگو واقعی قابل غور ہے۔ ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارکہ جسے ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس ایک نوجوان آئے اور آ کر کے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اذن لی بالزنا، اے اللہ کے رسول آپ مجھے زنا کی اجازت دیجیے، اس لیے کہ وہ اپنے نفس پہ کنٹرول نہیں کر پا رہے تھے۔ اور یہاں آپ کو میں ایک بات بتلا دوں
کہ آپ علیہ السلام کے صحابہ تکلف کے عادی نہیں تھے، سادہ مزاج تھے، صاف گوئی سے کام لینے والے تھے، وہ دل میں کچھ اور زبان میں کچھ اور اس کا معاملہ ان سے نہیں تھا، وہ وہی بات کہتے، زبان پر ان کی وہی بات آتی جو ان کی دل میں ہوتی، وہ صاف صاف کہنے کے قابل تھے، اور آپ علیہ السلام ان کے بہترین معلم، آپ علیہ السلام ایک بہترین بزرگ، آپ علیہ السلام ایک بہترین امام، آپ علیہ السلام ایک بہترین والد، آپ علیہ السلام معاشرے کے ایک بہترین سرپرست، آپ سے آ کر کے یہ باتیں صاف کرتے اور آپ علیہ السلام کے سامنے صاف صاف بات رکھنے کی وجہ سے آپ کے معاملات بھی بہترین انداز میں حل ہوتے. آپ غور فرمائیے اس آیت کریمہ پر، اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب میں بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، صاف صاف اور کھری کھری گفتگو کرو، سچے انداز میں، بہترین انداز میں، صاف گوئی سے کام لیں، جو دل میں ہے وہی اپنی زبان پر لائیں، اس کے نتیجے میں يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اعمال کی اصلاح کر دے گا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. دیکھیے آپ علیہ السلام نے اس آیت کریمہ کی عملی تطبیق کیسے کی. دیکھیے آپ علیہ السلام کے پاس یہ نوجوان صحابی آئے اور آ کر کے زنا کی اجازت مانگی. آپ علیہ السلام اگر انہیں ایک بار میں بھی کہہ دیتے، جیسے کہ میں نے ابھی کچھ قبل کہا تھا، بات ہو جاتی اور صحابی تسلیم کر لیتے، لیکن آپ علیہ السلام ترتیب وار ان سے گفتگو کی، کہا کہ کیا اپنی والدہ سے زنا کر سکتے ہو؟ آپ علیہ السلام کی یہ نوجوان صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول، لوگ اپنی ماں سے کہاں ایسا معاملہ کرتے ہیں، اپنی ماں کے ساتھ ایسا معاملہ کہاں روا رکھتے ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی بیٹیوں سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول، لوگ اس طرز کا معاملہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ کہاں جائز قرار دیتے ہیں، کہاں سے کرتے ہیں؟ یعنی بیٹی کا معاملہ ایک عجیب احترام والا معاملہ ہوتا ہے، باپ بیٹی کا برتاؤ، باپ بیٹی کا تعامل، ایک دوسرے کے سے تعلق، یہ ایک احترام اور تقدس والا معاملہ ہے، ماں کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، بہن کے ساتھ. کہا کہ نہیں اللہ کے رسول، ایسا کہاں ہوتا، معاملہ کہاں ہے؟ آپ علیہ السلام نے کہا کہ اپنی بہن کے ساتھ. انہوں نے پھر یہی جواب دیا کہ بہنوں کے ساتھ معاملہ ایسا کہاں ہوتا ہے. آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ تمہاری پھوپھیوں کے ساتھ؟ انہوں نے پھر یہی بات کہی. آپ علیہ السلام نے خالاؤں سے متعلق پوچھا. بہرحال صحابی رسول اس حد تک بات سمجھ گئے کہ جس طرح سے ماں، بیٹی اور فلاں جو میرے اپنے سگے ہیں، میری خالہ، میری پھوپھی، میری اپنی بہن، میں ان کے ساتھ ایسا معاملہ روا نہیں رکھ سکتا ہوں، ایک تقدس والا معاملہ ہے. ایک اجنبی عورت، وہ بھی کسی کے لیے بیٹی کا درجہ رکھتی ہے، کسی کا بہن کا درجہ رکھتی ہے، میں کسی کی بیٹی اور بہن پر کیسے نگاہ ڈالوں؟ میری اپنی بیوی، میری اپنی بیٹی، میری اپنی بہو، میری اپنی ماں، ان چیزوں پر کوئی نظر ڈالے اور بری نظر ڈالے، میری غیرت جواب دی جاتی ہے اور میں برداشت نہیں کر پاتا ہوں، اور اسے میں کبھی معاف نہیں کر سکتا ہوں. ظاہر بات ہے میرا بھی معاملہ جب دوسرے گھرانوں سے متعلق ہو، مجھے یہی سوچنا چاہیے اس عورت کا بھی، اس خاتون کا بھی کسی نہ کسی مرد سے اس طرح کا تقدس والا تعلق ہے. اگر میں اپنی غیرت کا اتنا احساس رکھتا ہوں تو اور بھی ہے جو اپنی غیرت سے متعلق بہت ہی زیادہ احساس اور شعور رکھتا ہے. آپ علیہ السلام نے بالآخر یہ جو صحابی رسول تھے، نوجوان صحابی، ان کے حق میں دعا فرمائی، کہا کہ اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ وحسن فرجہ، کہ اللہ اس بندے کے گناہ کو معاف کر دے. یعنی ان سے جو اب تک جو اس طرح کا جو معاملہ ہوا ہے، نادانی میں اس طرح کی جو زندگی گزری ہے، اے اللہ تو ان کی گناہ کو معاف فرما دے، ان پر تو پردہ ڈال دے، اور تو اللہم اغفر ذنبہ کے یہ بھی معنی آتا ہے کہ اے اللہ آگے انہیں تو گناہ کرنے سے بچا، یعنی تو ان کی مغفرت فرما، ان کو معاف فرما دے، اور ان کے تعلق سے خیر کا معاملہ فرما کہ گناہ کے لیے ان کے لیے مشکلات آ جائیں، گناہ آسان نہ ہو، گناہ کے لیے ان کے لیے آڑ بن جائیں، گناہ کے لیے ان کے دل میں نفرت آ جائے. اللہم اغفر ذنبہ وطہر قلبہ، اے اللہ ان کے دل کو پاک کر دے، اس لیے کہ یہ جو خباثت ہے جسے زنا کو رب العالمین نے خباثت سے تعبیر فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں صرف دو ہی گناہ ہیں، جیسے کہ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ ایک تو شرک ہے اور دوسرا زنا ہے، جسے اللہ رب العالمین نے نجاست اور خباثت سے تعبیر فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ التوبہ میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس، اور اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ پر بیان فرمایا، ولوطا آتیناہ حکما وعلما ونجیناہ من القرية التي كانت تعمل الخبائث انہم کانوا قوم سوء فاسقین. اللہ نے سورہ انبیاء میں یہ آیت کریمہ نازل کی، اور سورہ نور میں فرمایا، القبیثات للقبیثین والخبیثون للخبیثات. اللہ رب العالمین اس عمل کو خباثت سے تعبیر فرمایا. خلاصہ کلام یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو جو خباثت کے نتیجے میں جو چیز ہوتی ہے،
کہا کہ وطاہر قلبہ، اے اللہ ان کے دل کو پاک کر دے، اور تیسری دعا آپ نے یہ فرمائی کہ وحسن فرجہ، اے اللہ تو ان کی شرمگاہ کی حفاظت فرما، کہ ایسا نہ ہو کہ ان کی شرمگاہ کا غلط استعمال ہو جائے۔ یہ جو تدبیق ہے اور یہ جو دھیرے دھیرے آپ نے ان کا جو ذہن کھولا ہے، گویا کہ شریعت تھوپنے والی بات نہیں، بس جبرن کسی سے کوئی بات منوانے والی بات نہیں، بلکہ اس کی عقل سے اپیل کرتی ہے شریعت۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو انسان کو جو صلاحیتیں عطا کی ہیں علم کے حصول کی، اس کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے چاروں پہلو پر غور کیا جائے، اور از خود ہم یہ کہیں گے کہ واقعی یہ چیز حرام ہے، اللہ نے اس کو حرام قرار دیا ہے، معاشرے کے حق میں یہی بہتر ہے کہ اسے حرام مانا جائے، انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر، مردوں کے حق میں، خواتین کے حق میں، بچوں کے حق میں، سبوں کے حق میں یہی بہتر ہے کہ یہ حرام ہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کی علتیں بھی بیان فرمائی ہیں۔ ناظرین کرام، وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنی بات کو یہیں پر روکتے ہیں۔ انشاءاللہ بقیہ باتیں آنے والی نشست میں اس موضوع کی کچھ اور باتیں آپ کے سامنے لائی جائیں گی، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔